نے لیا, ادھار نہیں لیا, کسی اور کا دیا ہوا نہیں ہے, وہ اس سے کچھ چھین نہیں سکتا ہے. اللہ دوسروں کو علم اور بلندی دیتے ہیں جب تک دل چاہتا ہے, جب دل چاہتا ہے واپس لے لیتے ہیں, جب لے لیتے ہیں تو کوئی چھین نہیں سکتا. العلی میں اور علی میں فرق یہ ہے, فیصل آباد میں علی رب کی تحریک چلی, لوگوں ذرا سنو, العلی میں اور علی میں فرق کیا ہے؟ العلی وہ ہے جو علی کو کہتا ہے کہ اتنی زندگی ہے زمین کے اوپر رہ لو, زمین تو نیچے رہے علی تو اوپر رہے, اور جب وہ دن پورے ہو جاتے ہیں رب کی مرضی آتی ہے, اللہ کہتے ہیں علی اب تم نیچے ہو جاؤ زمین اوپر آئے. یہ ہے العلی اور یہ ہے العظیم, جو بڑے بڑے سلطانوں کو, حکمرانوں کو, بڑیروں کو اور تیرے سارے کرنے والے باپوں کو العظیم عظمتوں کے دعووں کے باوجود گہری گہری قبروں کے نیچے کر دیتا ہے. اللہ کی عظمت قائم و دائم, عرش قائم و دائم, لوگوں کے عرش ہل گئے, فرش ہل گئے, سب کچھ ہل گیا, لیکن وہ اللہ قائم و دائم ہے. آئیں اس چیز کو مد نظر رکھیں اور اپنے رب سے ایک اقرار کریں کہ اللہ ہم واحد بن کے زندگی جئیں گے, لیکن وہ والی توحید جو تیرے پیغمبر کی توحید تھی, وہ والی نہیں جو آج کے داتا دربار سے جس کا اعلان ہو رہا تھا. اگر پھر بھی کوئی تھوڑی بہت خارش خارش بھائی کہہ رہے تھے تو خارش کا بھی تھوڑا سا نسخہ لے لیں. اللہ نے 19 چیلنج کیے, سوال بھی کیے ہیں, ان میں سے 19 نہیں صرف 5 دے رہا ہوں. اللہ کہتے ہیں الہ مع اللہ, اللہ کے علاوہ اور کوئی سجدے کے قابل. اللہ نے 19 جو ہیں وہ گنوائے, میں 5 گنواتا ہوں. امن خلق السماوات, سجدہ تو اسی کو ہوتا ہے نا جو آسمان بنا سکے, جو آسمانوں کا خالق. بھائیوں میں بیچارہ صحیح, میں ادنا صحیح, میں چھوٹا صحیح, لیکن اتنا تو کہوں گا پوری کائنات میں کوئی زندہ یا مردہ بابا ایسا لا جو اللہ کے آسمان جیسا ایک انچ ٹکڑا تو بنا دے مجھے. اہل حدیث کو بنا کے دکھا دے. ایک بابے کا سوال ہے, ایک انچ ٹکڑا آسمان, والارض پوری دھرتی, لیکن اللہ کی زمین سے مٹی نہیں اٹھانی. کوئی انتر منتر شو شکم پر کالے کلکتے والی, تیرا وار نہ جاوے خالی, اسرت نسرے شو کڑکنے کڑکا علی, دشمن منجے پالی, ٹگا حل پجالی, دار المن جگا گالی دا, پڑھ کر کے کوئی ہمارا جھگا گالے نہ ذرا. ایک انچ ٹکڑا جو ہے مربع وہ زمین تو بنا دے اس طرح کی, اس ورائٹی کی جو اللہ نے بنائی ہے. اور پھر اللہ فرماتے ہیں ما کان لکم, اس کے بعد کہا وانزل لکم من السماء ماء, آسمان سے بارش ہی اتار دے, میرا بیاسا سوکھ گیا ہے, ستلج میں ریت اڑ رہی ہے, راوی گندا نالا بن گیا ہے, چناب میں پانی نہیں ہے, نیلم جھیل آخری سانسوں پہ ہے, اور ہمارے ڈیم خشک ہو رہے ہیں, بجلی ہے نہیں, لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے, انڈیا سے مذاکرات ہو رہے ہیں. ہم کسی اور کے سامنے مذاکرات ٹیبل ٹاک کیوں کریں؟ ذرا کسی بابا جی کو کہو کرنے والے یہ بنا کر کے دکھا دیں. اور اللہ نے باغات میں اتنی رونقیں دی ہیں, میں بابا جی کو کہتا ہوں ذرا گلاب کے ایک پھول کا جینون گلابی کلر تو اپنی طرف سے بنا دے, اللہ کے کسی چیز سے لے کر کے نہیں. اور اللہ اکبر, ما کان لکم ان تنبتوا شجرا, اللہ فرماتے ہیں یہ بابے آسمان کیا بنائیں گے, زمین کیا بنائیں گے, باغات بنا سکتے. اگر کوئی بنا سکتا ہے تو ہم جیسے مسکینوں کا, آجزو کا, تیرے ساتھ چیلنج نہیں, لیکن تجھے صرف کہتے ہیں اپنے من میں ڈوب کر پا جا سوراخ زندگی. اگر تجھے کوئی ایسا بابا ملے جو اس طرح کی چیزیں تجھ کو بنا دے اور دے دے رام کے, دے دے اور تو اس کی چاؤں میں بیٹھ جائے, مستقل رہے, تیری اولاد تلک چلے تو ٹھیک ہے. الہم اللہ, اللہ فرماتے ہیں پھر بھی سجدے کسی اور کو اللہ کے علاوہ, بل ہم قوم یعدلون. آخری بات رب فرماتے ہیں بیچاروں کی لائنمنٹ ٹیڑھی ہے, لائنمنٹ سیدھی کرنے والا کوئی نہیں ہے. بھائیو گاڑی کی لائنمنٹ ٹیڑھی ہو, دائیں کھینچے گی بائیں کھینچے گی, سیدھا نہیں جائے گی, بے شک وہ صراط مستقیم ہو اور بے شک وہ موٹر وے ہو, یا اس دیوار کی طرف, یا اس دیوار کی طرف کلر کو ہار پہ گئی, یا کھائی کی طرف, یا پہاڑ کی طرف لے کے جائے گی, اللہ نہ کرے کیا اثر ہوگا. حضرات کبھی آپ نے اس گھوڑے گدے کو دیکھا ہو کہ جس کی عادت ہو ذرا لائن مارنے کی, لائنمنٹ خراب ہو, گھوڑے میں چلتا چلتا پوری سواریوں کو ہلا دیتا ہے, چلتا بھی ہے جھٹکے لے لے کر ایک طرف کو, سیدھی لائن نہیں اسے نظر آئے گی. اور اللہ اکبر اللہ اکبر, میرے رب نے کتنے خوبصورت جملے بول دیے, بل ہم قوم یعدلون, اے رب کا ڈر, اے
ہدایت صراط مستقیم کو چھوڑ گئے, یہ جو دائیں بائیں بھٹکتے ہیں کبھی ادھر اترتے ہیں کبھی ادھر اترتے ہیں, ان کی الائنمنٹ صحیح کرواؤ, الائنمنٹ خراب ہونے والی ہے. وبا توفیق الا باللہ. اللہ دعا یہ ہے کہ جو کہا ہے اس میں تان نہیں تشنی نہیں اور کسی کو تانا دینا مقصود نہیں, خالص تیری رضا کے لیے دعوت دی ہے اخلاص کے ساتھ کہ بھائی سوچیں, تحقیق ابھی مکمل نہیں ہوئی ہے, تحقیق کو مکمل کریں, فوکس پورا رکھیں, قرآن شروع سے لے کے انتہا تک پڑھیں اور اخلاص کے ساتھ پڑھیں اور کتاب و سنت کو سامنے رکھ کے پڑھیں. انشاءاللہ شاید کچھ سیمیناروں کے بعد, ابھی آدھا موقف مانا ہے, پھر ہمارا انشاءاللہ پورا موقف مانیں گے. وَمَا ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ بِعَزِيزٍ. سُبْحَانَكَ اللَّهُمَّ وَبِحَمْدِكَ أَشْهَدُ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ أَسْتَغْفِرُكَ وَأَتُوبُ إِلَيْكَ.